زیر قدم ہے زیر قدم ہے زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہیں ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں عرش مولا محمد کیسے ہیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں اور نعت پاک کا تمامی شعراء اکرام کے حوالے سے آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں باعث تخلیق عالم مصطفیٰ کی ذات ہے باعث تخلیق عالم مصطفیٰ کی ذات ہے ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات ہے ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات ہے ان کی شوکت دیکھ کر جھک گئے شجرو حجر جھک گئے شجر و حجر پا کر ان کا ایک اشارہ پا کر ان کا ایک اشارہ تیر کے دریا پتھر آیا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں اور تاریخ کی روشنی چاہتا ہوں دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں حضرت سراقہ کا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پیچھا کرنا وہ واقعہ اپنے ذہن و فکر میں رکھے اور فرمائیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں گود میں لینے کو ہے آقا کی رحمت اب تجھے گود میں لینے کو ہے آقا کی رحمت اب تجھے ملنی ہے کسرا کے کنگن کی بشارت اب تجھے ملنی ہے کسرا کے کنگن کی بشارت اب تجھے پھر سے دنیا چھوڑ دے رب سے رشتہ جوڑ لے رب سے رشتہ جوڑ لے گھٹنوں تک تیرا دھس گیا گھوڑا گھٹنوں تک تیرا دھس گیا گھوڑا اپنے دل میں اب تو سراقہ سوچ محمد کیسے ہیں عرش مولا سوچ محمد کیسے ہیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سارے جہان کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے بطور خاص ملاحظہ کر لیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں عید کے دن پڑھنے کو دگانا جبکہ چلے شاہ بتہا ان کو نظر آیا رستے میں روتا بھی لگتا ایک بچہ بچے سے پوچھا کہ رونے کا سبب آخر ہے کیا بچے نے اپنی یتیمی کا سنایا واقعہ آپ نے شفقت کے ساتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ باپ ہوں اب میں تیرا اور بہن ہے فاطمہ
اور بہن ہے فاطمہ سن کے فرمانے شاہ بچے کا دل جھوم اٹھا بچے کا دل جھوم اٹھا گھر اپنے لا کر نہلا دھولا کر گھر اپنے لا کر نہلا دھولا کر اس کو نیا کپڑا پہنایا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم نعرے تکبیر نعرے رسالت عرص مقدس جی بہت بہت شکریہ حضرت دوبارہ پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں عید کے دن پڑھنے کو دگانا جب کی چلے شاہ بتہا ان کو نظر آیا راستے میں روتا بلکتا ایک بچہ بچے سے پوچھا کہ رونے کا سبب آخر ہے کیا بچے نے اپنی یتیمی کا سنایا واقعہ آپ نے شفقت کے ساتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ باپ ہوں اب میں تیرا اور بہن ہے فاطمہ اور بہن ہے فاطمہ سن کے فرمانے شاہ بچے کا دل جھوم اٹھا بچے کا دل جھوم اٹھا گھر اپنے لا کر نہلا دھولا کر گھر اپنے لا کر نہلا دھولا کر اس کو نیا کپڑا پہنایا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم ہے اللہ سوچ محمد کیسے ہیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں اور یہ سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں ہر کسی کی زندگی میں رنگ دی کا بھر دیا ہر کسی کی زندگی میں رنگ دی کا بھر دیا ذرے نا چیز کو صدرش کے گوہر کر دیا ذرے نا چیز کو صدرش کے گوہر کر دیا بے اما کو دی اما گونگ کو بخشی زباں گونگ کو بخشی زباں انہیں کی عطا سے انہیں کے کرم سے انہیں کی عطا سے انہیں کے کرم سے مٹی پل میں ہو گئی سونا سوچ محمد کیسے ہیں عرش مولا سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں سوچ محمد کیسے ہیں اور تاریخ کی روشنی میں یہ بند بھی دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں مصطفیٰ نے آ کے جو معراج سے دی تھی خبر مصطفیٰ نے آ کے جو معراج سے دی تھی خبر کاروان کفر پہنچا آخر اپنے وقت پر کاروان کفر پہنچا آخر اپنے وقت پر شان ان کی دیکھیے تین گھنٹے کے لیے تین گھنٹے کے لیے مرضی رب سے ان کی خاطر مرضی رب سے ان کی خاطر سورج ایک مرکز پر ٹھہرا سوچ محمد کیسے بہت اچھے بہت اچھے
سوچ محمد کیسے ہیں بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں سوچ محمد کیسے ہیں اور تاریخ کی روشنی میں لہجہ فرمائے مسکرائے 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 تو کلی دل کے چمن کی کھل گئی مسکرائے تو کلی دل کے چمن کی کھل گئی عائشہ صدیقہ کو گمگشت سوئی مل گئی عائشہ صدیقہ کو گمگشت سوئی مل گئی انگلیوں سے مرحبا چشم جاری کر دیا چشم جاری کر دیا کر کے اشارہ چاند کا توڑا کر کے اشارہ چاند کا توڑا توڑ کے اس کو پھر سے جوڑا سوچ محمد کیسے ہیں بہت اچھے بھائی بہت اچھے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں سوچ محمد کیسے ہیں اور ایک آخری مدح صحابہ بطور خاص ملاحظہ فرما لیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں ابو بکر عمر عثمان علی ان کے رفیق ہیں ابو بکر عمر عثمان علی ان کے رفیق ان کی رگ رگ میں سمایا ہے محمد کا طریق ان کی رگ رگ میں سمایا ہے محمد کا طریق شان ان کی ہے بڑی با خدا باد نبی با خدا باد نبی سب سے افضل ذات ہے ان کی سب سے افضل ذات ہے ان کی رتبہ ہے جب ان کا ایسا سوچ محمد کیسے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرضِ حضرت مخدوم پیر اعلی بابا سوچ سے بہت اچھے بھائی بہت سوچ سبحان اللہ سبحان اللہ سوچ محمد کیسے ہیں اور مکمل دعاؤں کے ساتھ والدِ گرامی کا مقطع کی سماعتوں کے حوالے ملاحظہ فرمائیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں خاک پتھر سن کے گالی دشمنوں کو دی دعا خاک پتھر سن کے گالی دشمنوں کو دی دعا خاک پتھر سن کے گالی دشمنوں کو دی دعا ان کی پہ ہم کوششوں سے نقش باطل مٹ گیا ان کی پہ ہم کوششوں سے نقش باطل مٹ گیا مدحت شاہ امم کیا کرے سار رقم کیا کرے سار رقم حوصلہ ان کا ان کی عظیمت حوصلہ ان کا ان کی عظیمت موڑ دیا رخ تند ہوا کا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہیں سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں سوچ محمد کیسے ہیں